بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آپ کو پاکستان میں انٹرنیٹ کا مسئلہ کافی دیر سے آ رہا ہوگا، تو یہ کوئی انٹرنیٹ کی کوئی ہلکی پھلکی خرابی نہیں ہے، بلکہ یہ انٹرنیشنل سطح کی خرابی ہے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ انٹرنیٹ کو کیا ہوا ہے اور یہ کب تک ٹھیک ہو جائے گا۔ اس سے قبل کہ ویڈیو کو شروع کریں، تو ناظرین، ہم آپ کے لیے معلوماتی ویڈیوز لاتے رہتے ہیں، اس لیے ہمیں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرتے جائیں اور ویڈیو کو لائک کر کے ہماری ٹیم کا حصہ ضرور بنیں۔ تو دوستو، انٹرنیٹ کی سپیڈ تھوڑی سی سلو ہو چکی ہے، تھوڑی سی کیا بلکہ زیادہ ہی سلو ہو چکی ہے۔ اس کا ایشو یہ ہے کہ اسے ایک ٹیکنیکل خرابی کا سامنا ہے، تھوڑی بہت خرابی نہیں، 25,000 کلومیٹر کی لانگ تار جو ہے انٹرنیٹ کو کنیکٹ کرنے والی، جو انٹرنیٹ پاکستان کو مہیا کرتی ہے، وہ کیبل ڈیمیج ہو چکی ہے، اور اس کے ڈیمیج ہونے کی وجہ سے انٹرنیٹ میں تھوڑی سی سستی آ چکی ہے۔ اب اس کی خرابی کس نوعیت کی ہے، اس کا ابھی تک اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ تو جب تک اس خرابی کو نہیں دیکھا جائے گا یا اس کی چھان بین نہیں کی جائے گی کہ کہاں کہاں سے یہ مسئلہ آ رہا ہے، تب تک اس کا ٹھیک ہونا بھی مشکل ہے۔ اب اس کو آئندہ دنوں میں پتہ چلے گا کہ کتنے دن لگ سکتے ہیں، 2 دن لگیں، 4 دن لگیں یا 10 دن لگیں، تو تب تک آپ کا انٹرنیٹ سلو رہے گا۔ تو یہ آپ کی سموں کا یا موبائل کا ایشو نہیں ہے، یہ پوری طرح سے متاثر ہوا ہے انٹرنیٹ پاکستان کے تقریباً سارے ہی شہروں میں۔ پاکستان کے علاوہ بھی دنیا کے ایسے بہت سے ممالک ہیں جس میں اس وقت انٹرنیٹ کی سپیڈ سلو ہو چکی ہے۔ تو ناظرین، اگر اس کے بارے میں ہمیں کوئی نیو اپڈیٹ ملتی ہے تو ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال کریں، چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔